وزارت سائنس و ٹیکنالوجی کے زیر اہتمام کریسنٹ ماڈل اسکول اور کالج میں نوجوان نسل کو درپیش انٹرنیٹ کے نقصانات اور محفوظ طریقہ استعمال سے آگاہی کے عنوان پر ورکشاپ ورکشاپ میں ہیڈ آف اسکول مس سمینہ، مس سادیہ نورین، اسپیکر سید تجمل حسین سمیت طلبہ کی بڑی تعداد شریک ہوئی. ورک شاپ میں ماہرین نے انٹرنیٹ اور خصوصاً فیس بک کے غلط استعمال کی روک تھام سے متعلق آگاہی دی. اسپیکر سید تجمل حسین نے طلبہ کو انٹرنیٹ کے کثیر فوائد اور ساتھ ہی اس کے نقصانات کے بارے میں بتایا. سوشل میڈیا یا باقی جو پلیٹ فارمز ہیں، اپلیکیشنز، ان کو یوز لازمی کرنا ہوگا کیونکہ ہم نے آگے جانا ہے، لیکن ان کی انٹریکشن ہم کس طرح رکھتے ہیں اور اپنا کتنا مٹیریل اس پہ شیئر کرتے ہیں، یہ انٹریکشنز ہم لوگوں نے مانیٹر کرنا. زیادہ تر طلبہ اس بات پر متفق نظر آئے کہ فیس بک کا حد سے زیادہ استعمال وقت کا ضیاع ہے. اس ورک شاپ سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے. ہمیں پتہ چلا ہے کس طرح ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہماری ہی چیزوں کو لے کے آگے غلط لوگوں کو فراہم کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں مسئلہ ہوتا ہے. مجھے اس ورک شاپ سے پہلے لٹرلی یہ نہیں پتا تھا کہ جو فیس بک، واٹس ایپ، سوشل ایپس جو ہماری ایکسیس لیتی ہیں، ہمارے کانٹیکٹس کی، فوٹوز کی، اور بہت کچھ ہماری پوری اسٹوریز کی ایکسیس لیتی ہیں، یہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے. ورک شاپ میں حصہ لینے والے ماہرین اور دیگر مقررین کا ماننا تھا کہ انٹرنیٹ کا جہاں بہت زیادہ فائدہ ہے، وہیں نقصانات بھی ہیں جن سے بچنا چاہیے. کیمرامین حافظ عظیم کے ساتھ ندیم بلوچ، لاہور نیوز.